हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह फरमाता है, मेरे कुछ बंदे ऐसे हैं जिन्हें वसअत रिस्क से सही रखा जा सकता है, और अगर मैं उन्हें मुफलिस बना दूं तो वो सही न रह सकेंगे। मेरे कुछ बंदे ऐसे हैं जिन्हें तंदुरुस्ती सही रख सकती है, और अगर मैं उनको बीमार कर दूं तो वो सही न रह सकेंगे। और मेरे कुछ बंदे ऐसे भी हैं जिन्हें अफलास ही सही रख सकता है, अगर मैं उन्हें दौलतमंद बना दूं तो वो बिगड़ जाएंगे। मैं अपने बंदों के दिलों पर नज़र रखता हूँ और इसके मुताबिक उनके उमूर की तदबीर करता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अपनी उम्मत के लिए सबसे ज़्यादा खौफ दुनिया की चमक और दुनिया की कसरत से होता है। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हो रहा है, और वही तो है जो लोगों को मायूस होने के बाद बारिश बरसाता है और अपनी रहमत फैला देता है। वही लायक हम्द और मालिक व मुतसर्रिफ है। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हमारी वजह से अल्लाह बारिश नाजिल करता है और अपनी रहमत को फैलाता है। और फिर इरशाद परवरदिगार दो आलम है, तुम पर जो भी मुसीबत उतरती है वो तुम्हारे ही हाथों की पैदा करदा होती है, जबकि बहुत से कसूरों से और गुनाहों से तो हम वैसे ही दरगुजर कर जाते हैं। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने अपने खुतबे में इरशाद फरमाया कि मैं तुमसे एक ऐसी बात करना चाहता हूँ, और वो ये बात है कि हर मुसलमान को चाहिए कि उसे याद रखे। फरमाया, या अल्लाह तू बड़ा रहीम व करीम है, और इससे कहीं बुलंद बरतर है कि अपने मोमिन बंदे को किसी गुनाह की वजह से इस जहान में भी आज़ाब दे और फिर उसे उसी गुनाह की पादाश में आखिरत में भी आज़ाब दे। अल्लाह मोमिन बंदे को उसके बदन या माल या औलाद की अजियत से आजमाता है। फिर आपने ये आयत पढ़ी, वमा आसाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। बाद करबला जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम यजीद के दरबार में पेश हुए तो यजीद लाइन ने तकब्बुर से कहा, वमा आसाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। इस आयत के पढ़ने से उसका मकसद ये था कि करबला में आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो मुसीबत टूटी ये ख़ुद उनकी अपनी ही पैदा करदा थी। तब इमाम सज्जाद ने फरमाया कि तूने गलत समझा है, ये आयत हमारे मुतालिक नाजिल नहीं हुई। हमारे मुतालिक तो सूरह हदीद की आयत नंबर 22 और 23 नाजिल हुई हैं। ज़मीन में कोई भी मुसीबत वारिद होती है या तुम्हारे नफ्स पर नाजिल होती है तो नफ्स के पैदा होने के पहले से वो किताब इलाही में मुक़द्दर हो चुकी है, और ये अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है। ये तकदीर इसलिए है कि जो चीज़ तुम्हारे हाथ से निकल जाए उसका अफसोस न करो, और जो मिल जाए उस पर गुरूर न करो। अल्लाह करने वाले मगरूर अफराद को पसंद नहीं करता। हम वो ख़ानदान हैं कि जो चीज़ हमारे हाथ से निकल जाए उसका हम अफसोस नहीं करते, और जो चीज़ मिल जाए उस पर हम इतराते नहीं। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इंसान को अगर कभी कोई चोट लगती है या ठोकर लगती है तो ये उसके किसी गुनाह की पादाश में ही लगती है, जबकि अल्लाह बहुत से गुनाहों से दरगुजर करता है, और जब खुदा दुनिया में उसके गुनाह की सज़ा दे देता है तो आखिरत में उस गुनाह की उसे दोबारा सज़ा नहीं देगा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि इस आयत को मद्देनज़र रख कर जवाब दें कि तुम पर जो भी मुसीबत आती है वो तुम्हारी अपनी ही पैदा करदा होती है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम और उनके ख़ानदान पर मसाइब के पहाड़ क्यों टूटे थे जबकि वो तो मासूम थे? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम थे, इसके बावजूद आप रोज़ाना 100 बार इस्तग़फ़ार पढ़ते थे। अल्लाह अपने औलिया पर मसाइब नाजिल करता है ताकि उन्हें इन मसाइब का बेहतरीन अज्र अता किया जाए और उनके दर्जात में मज़ीद इजाफ़ा किया जाए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वमा आसाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। कुरान करीम की बेहतरीन आयत है। इंसान को जो भी तकलीफ़ पहुँचती है या जो भी ठोकर लगती है वो इंसान की अपनी ही गलती से लगती है। अल्लाह दुनिया में जिस गुनाह की सज़ा दे दे तो आखिरत में अपने बंदे को उस गुनाह की पादाश में दोबारा अज़ाब नहीं देगा, क्योंकि वो इससे कहीं बुलंद बरतर है कि एक ही गुनाह की वजह से बंदे को दोबारा अज़ाब दे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लोगों गुनाहों से परहेज़ करो। इंसान को जो भी तकलीफ़ और अज़ियत पहुँचती है, यहाँ तक कि उसे अगर ठोकर लगती है या चोट आती है तो वो उसके गुनाहों की वजह से आती है। याद रखो, जब भी वादा करो तो वादा पूरा करो। जब भी कोई नेमत ज़ाइल होती है
تو اس کے پس منظر میں گناہ ہوتے ہیں۔ اللہ بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ اگر لوگ مصیبت کے نازل ہونے سے پہلے دعا کا سہارا لے لیں تو خدا ان پر مصیبت کو نازل ہی نہیں کرے گا۔ اور جب کسی قوم یا فرد سے نعمات سلب ہونے لگیں اور مصائب نازل ہونے لگیں تو وہ صدق دل سے خدا کی طرف رجوع کریں، کمزوری اور اسراف کا مظاہرہ نہ کریں، تو اللہ ان کی ہر بگڑی ہوئی چیز کو صحیح کر دے گا اور ہر نعمت انہیں لوٹا دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام سے فرمایا کہ علی مومن خدا کے ہاں اتنا محترم ہے کہ اللہ اس کی موت کا وقت مقرر ہی نہیں کرتا، کہ جب وہ کسی غلط کام کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ اسے اپنے پاس بلا لیتا ہے تاکہ اس گناہ سے بچ جائے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا برے افعال اور برے ارادوں سے بچتے رہو، خدا تمہاری عمر بڑھا دے گا۔ خدا کی رات دن کی گرفت سے پناہ طلب کرو، اس سے گناہوں پر گرفت مراد ہے۔ بعض اوقات بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کی پاداش میں اللہ اس کا رزق تنگ کر دیتا ہے، بعض اوقات گناہ رزق سے محروم کر دیتا ہے، بعض اوقات بندہ اپنے خدا سے دعا مانگتا ہے اور خدا اپنی شان کریمی سے اسے پورا کرنے پر رضامند ہو جاتا ہے کہ اسی اثنا میں بندہ کوئی گناہ کر دیتا ہے۔ اس وقت خدا بند عالم فرشتے سے کہتا ہے کہ اس کی حاجت پوری نہ کرو، اس نے گناہ کا ارتکاب کر کے مجھے ناراض کیا۔ جس گھر میں خدا کی نافرمانی کی جاتی ہو تو وہ گھر یقیناً اجڑ جائے گا، مکان ٹوٹ جائے گا، وہاں دھوپ پڑے گی اور جو اسے پاک کرے گی۔ ارشاد ہو رہا ہے تمہیں جو کچھ بھی دیا گیا ہے وہ تو دنیاوی ساز و سامان ہے، اور جو کچھ خدا کے پاس ہے وہ اہل ایمان کے لیے بہتر ہے اور پائیدار ہے، اور وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو چاہتا ہو کہ خدا کے ہاں اپنے مقام کو معلوم کرے تو وہ اپنے دل میں جھانک کر دیکھ لے کہ اس کے قلب و دماغ میں خدا کو کیا مقام حاصل ہے۔ خدا کا خوف جتنا زیادہ ہے خدا کی بارگاہ میں مقام اتنا ہی بلند ہے، اور جتنی زیادہ عمل قبول ہیں اتنا ہی انسان خدا کی بارگاہ میں بلند مقام رکھتا ہے، اور یہ بلند مقام اسے دنیا سے دور لے جاتا ہے، دنیا کی محبت کو ختم کر دیتا ہے، اور اس کے دل میں فقط اس خدا اور ان کی محبت باقی رہ جاتی ہے جن کو پروردگار دو عالم نے اجر رسالت کے طور پر ہمارے سامنے پیش کیا، اور جن کی محبت کو خدا نے اجر رسالت قرار دیا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ یا باری تجھے واسطہ تیرے حبیب پاک کا اور ان کی اولاد طیب و طاہر کا، ان ہستیوں کا واسطہ جن کی محبت کو تو نے واجب قرار دیا۔ پروردگار دو عالم ان ہستیوں کے صدقے میں تو ہماری اس کوشش کو، اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور پروردگار دو عالم اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں، ان کی اولاد طیب و طاہر کے صدقے میں، مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں، شہزادی کونین بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے صدقے میں، حسنین کریمین کے صدقے میں، پروردگارہ تو ہمیں قرآن کو پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، پروردگارہ اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور سمجھنا صرف سمجھنے کی حد تک نہ ہو بلکہ سمجھنا عمل کی صورت میں ہو۔ پروردگار دو عالم تجھے واسطہ تیرے حبیب پاک کا تو ہم سب کو دنیاوی مصائب سے محفوظ رکھنا، پروردگارہ ان گناہوں سے بچانا جن کے سبب تیرے عذاب کا نزول ہوتا ہے، ان گناہوں سے محفوظ رکھنا جن گناہوں کے سبب رزق میں کمی آ جاتی ہے، ان گناہوں سے محفوظ رکھنا جن گناہوں کے سبب ہماری دعائیں تیری بارگاہ میں شرف قبولیت نہیں پاتی اور تو ہماری دعاؤں کو مستجاب نہیں فرماتا۔ پروردگارہ تجھے واسطہ تیرے حبیب پاک کا، ان کے اولاد طیب و طاہر کا واسطہ، امام زین العابدین علیہ السلام کا واسطہ، ہمارے کل بیماروں کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ عطا فرما، جو پریشان ہیں تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو رزق کے طلبگار ہیں ان کی روزی میں برکت عطا فرما، پروردگارہ نام بنام سب کی حاجتوں کو روا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جو حج و زیارات کے لیے گئے ہیں پروردگارہ خیریت سے واپس لوٹیں، پالنے والے تو ان سب کی حفاظت فرما جو حج کے لیے گئے ہیں، اور پالنے والے اس تیز دھوپ اور گرمی کی شدت میں تو ان سب کی حفاظت فرما اور خیریت سے ان کو وطن واپس لا۔ پروردگار دو عالم واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اولاد کو نیک، سعادت مند، فرما بردار، عبادت گزار اور اہل بیت کا چاہنے والا بنانا، پالنے والے انہیں دنیا میں اور آخرت میں ہمارے لیے باعث زیب و زینت بنانا۔ جو گودیاں خالی ہیں ان گودیوں کو بے عیب اولاد سے نواز دے، جنہیں نوازا ہے انہیں سلامت رکھنا، جو پردیس میں ہیں پروردگارہ ان کی حفاظت فرما اور ان کی دین کی، دنیا کی، دونوں کی حفاظت فرما۔
پالنے والے یہودیت اور عیسائیت کی چالوں کو انہیں پر پلٹ دے۔ اسلام کا بول بالا فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ پروردگار اہل فلسطین پر رحم فرما، اہل کشمیر پر رحم فرما، ہمارے ملک کے حکمرانوں پر رحم فرما کہ انہیں انصاف کی توفیق ہو، اور پروردگار دو عالم واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں ہدایت کی راہ پر قائم رکھنا، ہمارے دلوں میں اہل بیت محبت کو قائم رکھنا، وقت رضا ان کی زیارت نصیب کرنا، ہمارے مرحومین کے درجات کو بلند کرنا، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما۔ پروردگار دو عالم اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں ہمیں جو زندگی دی ہے اس میں کسی کا محتاج نہ کرنا، بے محتاج زندگی عطا کرنا، اور پالنے والے اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں ہمیں امام کی زیارت نصیب فرمانا، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔